अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना असम्बली इंतखाबात के लिए 30 नवंबर को पोलिंग, 5 रियासतों का शेड्यूल जारी। रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव 9 नवंबर को पर्चे नामजदगी दाखिल करेंगे। 15 अक्टूबर को BRS उम्मीदवारों में बी फॉर्म की तकसीम। तेलंगाना के निजामाबाद शहर में खातून का बेदर्दाना कत्ल। और इसराइल और हमास के हमलों में दोनों ममालिक के 1000 से ज़ायद अफराद हलाक। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना असम्बली इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तेलंगाना में एक ही मरहले में पोलिंग 30 नवंबर को होगी। 3 दिसंबर को वोटों की गिनती और 5 दिसंबर तक इंतखाबात का अमल मुकम्मल कर लिया जाएगा। तेलंगाना के अलावा 4 रियासतों में इंतखाबी बिगुल बज चुका है। मरकजी इलेक्शन कमीशन ने रियासत तेलंगाना, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मिजोरम के इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान कर दिया है। उसके साथ ही उन 5 रियासतों में इंतखाबी ज़ाब्ता नाफिज हो गया है। इस मौके पर CEC राजीव कुमार ने कहा, हम 5 रियासतों के इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर रहे हैं। हमने 40 दिनों में 5 रियासतों का दौरा किया। हमने 5 रियासतों के ओहदेदारों और पार्टी लीडरों से बातचीत की। हमने मुख्तलिफ सियासी जमातों से राय ली है। उन्होंने कहा कि हम उन 5 रियासतों के इंतखाबात के लिए 6 माह से मशक कर रहे हैं। CEC ने कहा कि तेलंगाना में 119 असम्बली सीटों, छत्तीसगढ़ में 90, मिजोरम में 40, राजस्थान में 200 और मध्य प्रदेश में 230 असम्बली सीटों के लिए इंतखाबात होंगे। 5 रियासतों में कुल 679 सीटें हैं। वाज़ेह रहे कि मिजोरम असम्बली की मुद्दत 17 दिसंबर, छत्तीसगढ़ की 3 जनवरी, मध्य प्रदेश की 8 जनवरी, राजस्थान की 14 जनवरी और तेलंगाना असम्बली की मुद्दत 18 जनवरी को ख़त्म होगी। सदर BRS व चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव 15 अक्टूबर को तेलंगाना भवन में पार्टी उम्मीदवारों के साथ इजलास मुनक्किद करते हुए BRS उम्मीदवारों को बी फॉर्म हवाले करेंगे। BRS पार्टी के मंशूर को जारी करेंगे। इस मौके पर वजीर आला के चंद्रशेखर राव कुछ तजावीज़ पेश करेंगे और इंतखाबात में अमल करने के उसूल व ज़वाबित की वजाहत करेंगे। इजलास में उम्मीदवारों को कुछ हिदायत भी दी गई हैं। उसके बाद BRS सदर पार्टी का मंशूर जारी करेंगे। उसी दिन KCR शाम 4 बजे हुस्नाबाद असम्बली हल्के में एक बड़े जलसे-आम से खिताब करेंगे। BRS के सरबराह 18 अक्टूबर को जनगांव और भोनगिर असम्बली हल्कों में जलसे-आम में शिरकत करेंगे। वजीर आला के चंद्रशेखर राव 17 अक्टूबर को सिद्दीपेट और सिरसिल्ला में मुनक्किद शुदनी जलसे-आम में शिरकत करेंगे। 18 अक्टूबर को उसी दिन दोपहर 2 बजे जड़चल्ला हल्के में और शाम 4 बजे मेरचल हल्के में जलसों में शिरकत करेंगे। वजीर आला के चंद्रशेखर राव 9 नवंबर को पर्चे नामजदगी दाखिल करेंगे। BRS चीफ 9 नवंबर को 2 असम्बली हल्कों गजवेल और कामारेड्डी में पर्चे नामजदगी दाखिल करेंगे। नामजदगी दाखिल करने से पहले वजीर आला के चंद्रशेखर राव सिद्दीपेट हल्के में कोनायापल्ली वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर जाएंगे और खुसूसी पूजा करेंगे। बाद में वजीर आला गजवेल में अपना पहला नामजदगी दाखिल करेंगे। BRS चीफ दोपहर 2 बजे कामारेड्डी में दूसरा पर्चे नामजदगी दाखिल करेंगे। नामजदगी के बाद वजीर आला के चंद्रशेखर राव दोपहर 3 बजे कामारेड्डी में जलसे आम में शिरकत करेंगे। हैदराबाद के पुराने शहर के एक स्कूल की निसाबी कुतुब में मोहसिने इंसानियत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर की इशाअत के खिलाफ शदीद बरहमी का इजहार करते हुए काला पत्थर पुलिस स्टेशन के सामने मुस्लिम नौजवानों ने कल रात ज़बरदस्त एहतजाज किया। बताया गया है कि बॉयज़ टाउन स्कूल की 4वीं जमात की सामाजी इल्म की किताब में तस्वीर शाया करते हुए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की गई। उन नौजवानों ने कहा कि 5 दिन पहले ही इस सिलसिले में फलकनुमा पुलिस से शिकायत की गई थी, ताहम उस शिकायत पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। पुलिस ने मीडिया को बताया कि उस किताब का प्रिंटर एमेक्सो बुक्स इंटरनेशनल है। उस प्रिंटर को तस्वीर की इशाअत का कोई हक नहीं है। उस किताब की इशाअत करने वाले के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की जाएगी। साथ ही स्कूल इंतजामिया के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि काला पत्थर पुलिस स्टेशन में पब्लिशर, कॉर्पोरेट ऑफिस और निसाबी किताबों की तकसीम करने वालों के खिलाफ फौजदारी मामला दर्ज किया गया है। पुलिस ने कहा कि पुलिस इस मामले में सख्त कानूनी कार्रवाई करेगी। एडिशनल DCP शेख जहांगीर ने मीडिया को बताया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर शाया नहीं की जा सकती। उससे मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंची है। मुस्लिम नौजवानों की शिकायत पर एक मामला दर्ज किया गया है और स्कूल के प्रिंसिपल को गिरफ्तार किया गया है।
تلنگانہ حکومت نے ریاست کے سرکاری ملازمین اور پینشنرز کے لیے امپلائیز ہیلتھ کیئر ٹرسٹ قائم کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے نئی امپلائیز ہیلتھ اسکیم پر عمل آوری کو منظوری دی ہے۔ اس سے ملازمین پینشنرز کے ساتھ ساتھ ان کے افراد خاندان کو بھی فائدہ ہوگا۔ اس اسکیم کے انتظامات کے لیے حکومت کے چیف سیکریٹری کی سربراہی میں ایک بورڈ تشکیل دیا گیا ہے، جس میں اعلیٰ عہدیدار ملازمین اور پینشنرز ممبر ہیں۔ اس سلسلے میں ریاستی حکومت نے جیو نمبر 186 جاری کیا ہے۔ ریاست آندھرا پردیش کے ضلع کڑپا سے تعلق رکھنے والا مسلم خاندان کے 4 افراد بھیانک سڑک حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ کڑپا کے آزاد نگر سے تعلق رکھنے والے ایک ہی خاندان کے 10 افراد آٹو میں قریب میں واقع ملیال امام بی کی درگاہ کو زیارت کے لیے جا رہے تھے کہ یہ حادثہ پیش آیا۔ آندھرا پردیش RTC بس کی آٹو کو ٹکر کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق ہو گئے اور بعض دیگر زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ حادثہ ضلع کڑپا کے پوٹلا دورتھی علاقے میں پیش آیا۔ ذرائع کے مطابق بس کے ڈرائیور نے اس کا توازن کھو دیا، جس کے نتیجے میں بس آٹو سے ٹکرا گئی۔ حادثہ اتنا بھیانک تھا کہ 4 افراد جاں بحق اور دیگر زخمی ہو گئے۔ ان افراد کی شناخت 25 سالہ محمد، 25 سالہ حسینہ، 10 سالہ آمنہ اور 10 سالہ شاکر کے طور پر کی گئی ہے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچ گئی، جس نے اس سلسلے میں ایک کیس درج کرتے ہوئے نعشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا اور اس سلسلے میں جانچ شروع کر دی ہے۔ باقی 6 زخمیوں کو پروتوڈور کے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ ضلع نظام آباد میں ایک خاتون کا بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ یہ واقعہ نامیو واڑہ میں پیش آیا۔ بودھن منڈل کے بیلال کی رہنے والی بکیا للیتا 50 سالہ کا قتل کر دیا گیا۔ للیتا نظام آباد میں ایک عوامی نمائندے کے گھر میں گھریلو ملازمہ کے طور پر کام کرتی تھی اور وہ 1 سال سے شہر میں مقیم تھی۔ مقامی افراد کے مطابق ہفتے کو کچھ لوگوں کے ساتھ اپنے گھر میں للیتا نے دعوت کی۔ مقامی افراد کو شبہ ہے کہ للیتا کو نامعلوم افراد نے اس وقت قتل کیا جب وہ دعوت میں شراب پی رہی تھی۔ للیتا کے فون کا جواب نہ ملنے پر گھر والے پیر کی صبح شہر پہنچے اور گھر کو مقفل پایا۔ شک کی بنیاد پر گھر والوں نے 3 ٹاؤن پولیس کو اطلاع دی۔ 3 ٹاؤن کے SSI پروین کمار جو جائے واردات پر پہنچے مکان کا قفل توڑ کر اندر داخل ہوئے، جہاں خاتون کو برہنہ حالت میں مردہ پایا گیا۔ پولیس نے ڈاگ اسکواڈ اور سراغ رساں ٹیم کی مدد سے قاتلوں کی تلاش شروع کر دی ہے اور ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے تفتیش شروع کر دی ہے۔ خاتون کے فون کال ڈیٹا کی بنیاد پر تحقیقات کو تیز کیا جا رہا ہے۔ بالی ووڈ کے بادشاہ شاہ رخ خان کو جان سے مار دینے کی دھمکی دیتے ہوئے دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ ان دھمکیوں کے تناظر میں ممبئی پولیس نے شاہ رخ خان کو +وئی سیکورٹی فراہم کی ہے۔ ممبئی پولیس سے موصول ہونے والی معلومات کے مطابق شاہ رخ خان نے ریاستی حکومت سے تحریری طور پر شکایت کی تھی کہ فلم پٹھان اور جوان کے بعد انہیں جان سے مارنے کی دھمکی آمیز فون کالز موصول ہو رہے ہیں۔ مہاراشٹر حکومت نے اداکار شاہ رخ خان کو مبینہ طور پر جان سے مارنے کی دھمکیاں ملنے کے بعد ان کی سیکورٹی بڑھا کر وئی+ کر دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ قبل ازیں بالی ووڈ اسٹار سلمان خان کو بھی اس طرح کی دھمکیاں دی جا چکی ہیں۔ ہند سعودی باہمی تعاون کے سلسلے میں ایک اور پیش رفت ہوئی ہے۔ سعودی عرب اور ہندوستان نے سپلائی چین، ماحول دوست گرین ہائیڈروجن اور بجلی کے نظام کو مربوط کرنے سے متعلق تعاون کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ خبر رساں ادارے SPA کے مطابق سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان اور ریاض کے دورے پر آئے ہندوستانی وزیر بجلی و تجدید پذیر توانائی راج کمار سنگھ نے اتوار کو ریاض میں مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ فریقین کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط مشرق وسطی اور شمالی افریقہ میں موسمیاتی ویک 2023 کے موقع پر کیے گئے۔ موسمیاتی ویک کا اہتمام سعودی عرب میں اقوام متحدہ کے تعاون سے دارالحکومت ریاض میں کیا ہے۔ ہندوستانی وزیر RK سنگھ مشرق وسطی و شمالی افریقہ ماحولیات ہفتہ تقریب کے سلسلے میں ریاض کے دورے پر ہیں۔ غزہ کے قریب اسرائیلی علاقے میں اسرائیلی فوج اور فلسطینی گروپ حماس کے درمیان لڑائی میں اور شدت پیدا ہو گئی ہے۔ دونوں ہی طرف تقریباً 1000 جانیں تلف ہونے کی اطلاعات ہیں۔ ہفتے کی اولین وقت حماس کی جنگجوؤں نے راکٹوں کی بارش کرتے ہوئے اسرائیل میں زبردستی داخل ہوئے۔ لبنان کے ایران کی حمایت والی حزب اللہ گروپ نے کہا ہے کہ اس نے لڑائی والے ایک سرحدی علاقے میں اسرائیلی ٹھکانوں پر بہت سے گولے اور گائیڈو میزائل داغے ہیں۔ گروپ نے بتایا کہ یہ حملہ حماس کی طرف کیے گئے حملے کی حمایت میں
کیا گیا ہے۔ اسرائیل کی فوج نے اس کے جواب میں لبنان کے علاقوں میں فائرنگ کی ہے اور حزب اللہ تحریک کو خبردار کیا ہے کہ وہ اس لڑائی میں شامل نہ ہو۔ اسرائیلی حکومت نے بتایا ہے کہ کل سے آج تک 600 سے زائد اسرائیلی ہلاک ہو چکے ہیں۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ 100 سے زیادہ افراد کو ارغمال بنا کر رکھا گیا ہے اور 2000 سے زیادہ افراد زخمی ہیں۔ ادھر فلسطینی حکام کے مطابق اسرائیل کے فضائی حملوں میں غزہ پٹی میں کم سے کم 370۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ اسمبلی انتخابات کے لیے 30 نومبر کو پولنگ، 5 ریاستوں کا شیڈول جاری۔ ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ 9 نومبر کو پرچہ نامزدگی داخل کریں گے۔ 15 اکتوبر کو BRS امیدواروں میں بی فارم کی تقسیم۔ تلنگانہ کے نظام آباد شہر میں خاتون کا بے دردانہ قتل اور اسرائیل اور حماس کے حملوں میں دونوں ممالک کے 1000 سے زائد افراد ہلاک۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔